علیکم بھائی بھرا دوستو بزرگو، سب ٹھیک ٹھاک ہو سو تسا؟ میں بھی ٹھیک ٹھاک ہاں، امید کرنا سب سارے جتنے بھی ہو سو اللہ تعالیٰ نے جو مانچ ہو سو تو خیر خیریت نہ رہو سو تو خوش باش ہو سو تسا تکنے پہ ہو دوستو اپنا فیملی چینل کامران شہزاد کشمیری۔ دوستو بزرگو، آج تو ساری خدمت ایک نئی ویڈیو لے کے آیا، اج بابا پیرے شاہ غازی دمڑیے سرکار نہ سلانہ عرس شروع ہو گیا وے، زور و شور نال سلانہ عرس شروع ہو گیا نے تے اج دور دراز مقامات تو عقیدت مند حضرت بابا پیرے شاہ غازی دمڑیے سرکار نے روزے تے حاضری دے سن، ڈالیاں چاڑھ سن، بنگڑے بانے ڈالیاں چاڑھ سن، لنگر بھی کافی لگے ہو سن، بے شمار لنگر کا انتظام ہونا وے، دور دراز تو بندے آنے لنگر اتنے لانے ن جڑے عقیدت مند ہیں بابا پیرے شاہ غازی دمڑیے سرکار نے۔ تو ایتکی دوستو اس عرس مبارک پر کافی ٹائم بعد جڑا میلہ بھی لگنا ہے، جھولے شولے جڑے نے کونے سر کافی ٹائم تو لگ رہے، تو ہوں محکمہ کاف جڑا وے انہاں جھولیاں دی اجازت بھی چاہ دیتی ہے، تو ایتکی جھولے بھی بے شمار لگے نا جڑے عرس مبارک نی رونقی اور دوبالا کر سن، تو بندے جڑے جھولے شولے بھی لیسن انجوائے کر سن، تو عرس مبارک بھی پرجوش طریقے نال منایا جاسی۔ تو ہوں دربار کھڑی شریف میں جلساں، تو تسیں دمڑیے سرکار نے اس نی اپڈیٹ دساں، مثلا بابا شاہ پیرے شاہ غازی دمڑیے سرکار نے عرس کس طرح منایا جا رہا ہے، تو کتنا رش ہے۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے سارے دوستوں یاراں کی ریکویسٹ ہے، جنہاں میرا چینل اوپن کیتا ہوا ہے میرے چینل کی پہلے سب تو پہلے سبسکرائب کر لو، نال ہی گھنٹی کا بٹن لازمی کلک کرے تاکہ جنہاں میں نئی ویڈیو لاں تو تسی میری نئی ویڈیو نال نوٹیفیکیشن بآسانی ملی جائے، تو تسا میری نئی ویڈیو تک لائک کرو تو شیئر کرو دوستاں کی۔ دوستوں عقیدت مند ہیں دمڑیے سرکار نے روزے تے آنا شروع ہو گئے نا، تو لنگر کا سلسلہ بھی نظر نیاز کا سلسلہ جاری ہے، یہاں تک وہ آئری آپ لنگر دے رہے ہیں، لنگر دیتی نے عقیدت مند آپ نے دور دراز تو نظر نیاز لنگر دے رہے ہیں جی، ڈالیاں کا بھی اپنے کا سلسلہ جاری ہے۔ چلو بھائیو بھائیو سور والوں کا اسپتال سیم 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 دس روپے دس روپے دس روپے، کسی پیکڑ میں ایک کھلونا، کسی پیکڑ میں دو کھلونے، کسی پیکڑ میں تین کھلونے، سیم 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 دس روپے دس روپے دس روپے۔ بڑی ٹرنٹی ٹرالی ڈوری والا ووٹ چابی والا بچہ، بڑی جیپ بڑی گڑیا ڈبی والی گڑیا، دس روپے دس روپے دس روپے۔ Thank you.
کر کسور والوں کا کیا حال استاد جی؟ ٹھیک ٹھاک جناب، صحت بھی ٹھیک ہے؟ سلام